ایک انہوں نے کہا کہ یہ میزبان بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ مہمان بغیر بلائے آ جاتے ہیں اور میزبان کو بعد میں پتہ چلا, وہ کہتا ہے کہ چلیں آپ دسترخوان پہ بیٹھ جائیں, تو اس کا ایسا کہنا صحیح ہے یا نہیں ہے؟ تو یہ میں نے اسپیشلی کہا تھا کہ کوئی سوال بنتا نہیں ہے, اگر تو یہ ہوتا کہ کوئی بغیر بلائے آ جاتا اور چپ چاپ بیٹھ جاتا تو پوچھتے بھی یہ بیٹھا ایسی بغیر اجازت کے کیا حکم ہوگا؟ اب جب میزبان نے اجازت دے دی تو پھر تو بالکل ٹھیک بات ہے, بلکہ یہ حدیث میں بھی اگر کوئی کسی کے ساتھ بغیر بلائے چلا جائے تو میزبان سے معلوم کیا جائے, اگر میزبان اجازت دے دے تو ٹھیک ہے. تو اس لیے اگر میزبان کہہ دیتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ بیٹھ جائیں تو پھر آنے والے کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے.